अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हम हिस्ट्री क्लास 8 चैप्टर नंबर 3 रूलिंग द कंट्री साइड पढ़ रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है रेवेन्यू फॉर द कंपनी। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा कि कंपनी किस तरह दीवान बन जाती हैं, यानी कंपनी बहुत सी जगहों के दीवानी राइट्स लेती हैं। दीवानी राइट्स मैंने आपको पहले भी बोला, दीवानी राइट्स मीन्स राइट टू कलेक्ट टैक्सेस एंड रेवेन्यू। जब कंपनी दीवान बन गई, यानी जब कंपनी के पास दीवानी राइट्स आ गई, तो कंपनी भी अब खूब पैसा कमाने लगी। इट वांटेड ए लार्ज रेवेन्यू इनकम। ये अब ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना चाहती थी। लेकिन असल में अगर देखा जाए तो ईस्ट इंडिया कंपनी जो इंडिया में आई थी, ये यहाँ ट्रेड करने आई थी, तिजारत करने आई। इसके बाद अगर इन्हें यहाँ रेवेन्यू कलेक्ट करने के राइट्स मिलते हैं तो ये इनके लिए एक तरह से वो कहते हैं सोने पे सुहागा, यानी और भी ज़्यादा अच्छा हुआ। कंपनी वांटेड लार्ज रेवेन्यू इनकम but was unwilling to set up any regular system of assessment and collection. कंपनी यहाँ बहुत पैसा कमाना चाहती थी, लेकिन ये कोई परमानेंट सेटअप या कोई परमानेंट सेटलमेंट यहाँ नहीं करना चाहती थी, क्योंकि इन्हें पता था कि हम यहाँ एज ए ट्रेडर आए हैं। कंपनी यहाँ ज़्यादा प्रॉफिट कमाना चाहती थी, न कि कोई रेगुलर सिस्टम सेटअप करना चाहती थी। अब इसका इम्पैक्ट क्या हुआ? फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको ऐसे समझाऊंगा कि कोई गवर्नमेंट अगर किसी जगह खाली अपनी जेब भरने के लिए बनती हैं, तो जिस कंट्री की वो गवर्नमेंट होती हैं, अगर वहाँ की डेवलपमेंट पे कोई ध्यान न दिया जाए तो इसका इम्पैक्ट उसका असर उस कंट्री पे पड़ता है, यानी उस मुल्क की हालत बदतर हो जाती है। तो यही हालत ब्रिटिशर्स ने उस वक़्त यहाँ की। उनका मोटिव खाली था कि किस तरह हम यहाँ से ज़्यादा पैसा कमा सके। कंट्री की क्या हालत होगी उनको उसके साथ कोई लेना देना नहीं था। वो कोई परमानेंट सेटलमेंट यहाँ नहीं करना चाहते थे। देयर एफर्ट वाज टू इंक्रीज revenue as much as it could. इनका मेन मोटिव क्या था कि ज़्यादा से ज़्यादा हम किस तरह से यहाँ पैसा कमा सके। द रेवेन्यू कलेक्टेड इन बंगाल could finance the purchase. The revenue collected the Bengal could finance the purchase of goods for export. ब्रिटिशर्स जब यहाँ पहले ट्रेड करने आए तो वो ब्रिटिश से गोल्ड और सिल्वर यहाँ लाते थे, यानी जो तिजारत होती थी वहाँ से सोना आता था, चांदी आती थी, और उसके बदले में यहाँ से चीज़ें परचेज़ की जाती थी और वो चीज़ें वहाँ पे बेची जाती थी। उस गोल्ड और सिल्वर के बदले में वो यहाँ से चीज़ें ले जाते थे, स्पाइसेस लेते थे, मसाले वगैरह, काटन, सिल्क, वो यहाँ से गोल्ड और सिल्वर के बदले में लेते थे। तो यहाँ तक तो ठीक था, वहाँ से सामान आता था और यहाँ से उस सामान के बदले में दूसरा सामान जाता था। लेकिन जब ब्रिटिशर्स को यहाँ दीवानी राइट्स मिलते हैं तो जो सामान यहाँ से जा रहा था उसका एक्सपोर्ट 5 सालों में डबल हो गया, यानी जितना सामान यहाँ से जा रहा था वो जाना तो उसका जाना मतलब जितना जा रहा था उसका डबल अब यहाँ से जाने लगा। लेकिन जो सामान वहाँ से गोल्ड सिल्वर वगैरह ब्रिटिश से यहाँ आता था उसका आना बंद हुआ।
کیوں برٹش سے گولڈ اور سلور آنا بند ہوا؟ اس کی کیا وجہ تھی برٹشرز کو؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ برٹشرز کو یہاں دیوانی رائٹس مل جاتے ہیں. جب ان کو یہاں دیوانی رائٹس ملتے ہیں تو اب ان کو پیسوں کی ٹینشن نہیں رہی. اب وہ یہیں سے لوگوں سے ریونیو کلیکٹ کرنے لگے، لوگوں سے ٹیکسز لینے لگے، یہاں سے زمینداروں سے پیسہ لینے لگے، ٹیکسز جمع کیے انہوں نے. یہاں پہ جو پیسہ انہوں نے یہاں جمع کیا اسی پیسے سے یہیں سے انہوں نے سامان خریدا اور اس سامان کو باہر بیچتے گئے. یعنی یہیں سے پیسہ جمع کیا اور اسی پیسے سے سامان بھی خریدا اور باہر بھیجا. بنگال سے جو ریونیو کلیکٹ کیا جاتا تھا اس ریونیو سے برٹشرز یہاں سامان خریدتے تھے اور اس سامان کو باہر بیچتے تھے. اب ان کو وہاں سے گولڈ سلور وغیرہ یہاں لانے کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ انہوں نے یہیں سے پیسے کلیکٹ کیے اور اسی پیسے سے ابھی وہ یہاں سے سامان خریدنے لگے. تو یہاں ایک پرابلم کریٹ ہوئی. کیا پرابلم کریٹ ہوئی؟ پرابلم یہ کریٹ ہوئی کہ سامان یہاں سے جا رہا تھا لیکن وہاں سے کوئی پیسہ نہیں آ رہا تھا. اس کا اثر یہ پڑا کہ بنگال کی اکانومی جو تھی وہ تباہ ہو گئی کیونکہ باہر سے پیسہ نہیں آ رہا تھا، یہاں سے سامان بھی جا رہا تھا. سو دا بنگال اکانومی واز فیسنگ ڈیپ کرائسس. کیا ہوا یہاں پہ؟ کرائسس، اکانومی کرائسس شروع ہو گئی. یہاں کی اکانومی پہ بہت برا اثر پڑا اور یہ اثر زیادہ یہاں کے آرٹسنس پہ پڑا، پیزنٹس پہ پڑا. برٹشرز جو یہاں سے سامان خریدتے تھے اس کا پیسہ وہ یہیں سے کلیکٹ کرتے تھے ایز اے ریونیو، ایز ٹیکسز، کیونکہ انہیں اس کے رائٹس ملے ہوئے تھے. اس طرح برٹن سے یہاں پیسہ نہیں آ رہا تھا جس کا امپیکٹ یہاں کے اکانومی پہ پڑا. آرٹسنز ویئر ڈیزرٹنگ ولیجز سنس دے ویئر فورسڈ ٹو سیل دیئر گوڈز ٹو دا کمپنی ایٹ لو پرائسز. آرٹسنز گاؤں چھوڑ کے جانے لگے کیونکہ انہیں مجبور کیا گیا کمپنی کو کم ریٹ پہ چیزیں بیچنے کے لیے. وہ کمپنی کے بغیر کسی کو سامان بیچ ہی نہیں سکتے تھے، ان کو الاؤڈ ہی نہیں تھا کہ وہ کمپنی کے بغیر اور کسی کو یہ سامان اپنا بیچتے جہاں سے ان کو اچھا پیسہ آتا. کمپنی کو بیچتے تو کمپنی انہیں بہت کم پیسہ دیتی تھی. اسی طرح پیزنٹس کے اوپر بھی بہت سارے ٹیکسز لگائے گئے. they were unable to pay peasants were unable to pay the dues that were being demanded from them. پیزنٹس کے اوپر اتنے ٹیکسز لگائے گئے جو وہ دے ہی نہیں سکتے تھے، وہ اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ وہ اتنے زیادہ ٹیکسز دے سکیں. اس طرح کیا ہوا؟ کاریگروں کی پیداوار کم ہونے لگی. ایگریکلچر کلٹیویشن شوڈ سائنس آف کولیپس. پروڈکشن واز ان ڈیکلائن. ایگریکلچر کلٹیویشن شوڈ سائنس آف کولیپس. زراعت کی پیداوار کم ہونے لگی، اس پہ بھی بہت برا اثر پڑا. اس کے بعد کیا ہوا؟ ان 1770 a terrible famine killed 10 million people in Bengal. About 1/3 of the population was wiped out. اس کے بعد 1770 میں قحط سالی بنگال میں ہوتی ہیں جس میں لگ بھگ 10 ملین لوگ یعنی کہ 1 کروڑ لوگ مر جاتے ہیں. بنگال میں کس وجہ سے؟ بھوک مری کی وجہ سے. قحط سالی شروع ہوئی، ان کے پاس کھانا ہی نہیں تھا، یعنی لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا. بنگال کی جو اس وقت کی آبادی تھی اس کا تیسرا حصہ قحط سالی کی وجہ سے ختم ہو گیا، یعنی 1/3 پاپولیشن بنگال کی کیا ہوئی؟ ختم ہوئی.
اس بھوک مری کی وجہ سے. تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. انشاءاللہ کل ہم اسی چیپٹر کا ایک اور ٹاپک ڈسکس کریں گے. اللہ حافظ.